کبھی آپ نے یہ بات سنی تھی کہ مسلمان ہوٹلوں پہ اپنے مسلمان بھائیوں پہ گدے کے گوشت کھلائیں گے؟ کبھی آپ نے سنا تھا کہ مسلمان ملک میں مسلمان لوگ جو ہیں وہ کتے کا گوشت کھلائیں گے؟ انا للہ وانا الیہ راجعون۔ دیکھیں آپ حیران ہوں گے، میں امریکہ میں تھا اور جا رہا تھا کینیڈا کی طرف، تو چونکہ ہم دوست زیادہ تھے میں نے کہا بھائی جہاز پہ خرچہ زیادہ ہوگا، تو ہم نے بھائی روڈ سفر کرنے کو اختیار کیا، الحمدللہ بڑی بڑی گاڑیاں تھیں، تو بارہ ایک جگہ ہم اترے نماز کے لیے، وہ ایک یعنی کینٹین شاپ تھا، لیکن وہ جو وضو کرنے کی جگہ تھی نا وہ بند تھی، اس میں کچھ کام ہو رہا تھا تو واش روم کا پورا ایریا انہوں نے بند کیا تھا۔ میرے وہ بیٹے بنے ہوئے ہیں عبد الرحیم، اور ان کو میں نے کہا کہ وہاں وہ جو شاپ دکان تھی نا بڑی، اس میں دو لڑکیاں کھڑی تھیں، میں نے کہا بھی یہ تو انگریزی بولتی ہے مجھے تو آتی نہیں، ان کو کہو اگر ہمیں اجازت دے دیں تو ہم ان کا واش روم استعمال کر لیں، وضو کر لیں اور یہاں اندر کھڑے ہو کے نماز پڑھ لیں، کیوں باہر تو سردی ہے مر جائیں گے۔ تو انہوں نے کہا بالکل کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ وہ ایک لڑکی پہلے واش روم میں داخل ہوئی، اس نے سارا واش روم دھویا، صاف کیا، کلین کیا، پھر مجھے کہا پلیز کم آن، اب آپ آئیں۔ تو میں نے استعمال کیا، وضو کیا، پھر انہوں نے یہ جو بڑی بڑی کاغذ والی ہوتے ہیں جیسے سفرے کے لیے نیچے بچھاتے ہیں، تو وہ رول جو تھا نا جو سارا درمیان بچھا، پوری صف کی جگہ بن گئی۔ بہرحال ہم نے نماز پڑھی، تو میں نے عبد الوحی سے کہا بھی ان لوگوں نے ہمارے ساتھ بڑی مہربانی کی ہے، تو ہم کو کوئی بدلہ تو نہیں دے سکتے، ایسا کریں گے ان کے سٹور سے کچھ چیزیں خرید لو، کچھ تو فائدہ ہو نا ان کو، پڑھ کے دیکھتے جاؤ بسکٹ جو ہیں کہ کریم جس میں نہ ہو، اگر کریم ہو تو ویجیٹیبل ہو، اینیمل نہ ہو، اور کوئی ایسی چیزیں خرید لو تاکہ ان کو فائدہ ہو جائے، اور ان سے یہ بھی کہو کہ اگر یہ ہمیں چائے یا کافی بنا کے پلائیں، تاکہ مقصد میرا یہ تھا کہ ان کو ہم کچھ پیسے دیں، وہ ایسے تو نہ لیتی نا۔ تو اس لڑکی نے کہا کہ آپ میرے ہاتھوں کے بنی ہوئی نہ کافی پئیں نہ اور کوئی، میں نے کہا ان کا میں خنزیر کو بھی ہاتھ لگاتی ہوں، اور ان برتنوں میں جہاں کافی بنا رہے ہیں اس میں ہم وائن بھی شراب بھی ڈال دیتے ہیں تڑکا لگانے کے لیے، تو آپ نہ پئیں تو اچھی بات۔ وہ کافر لڑکی، اس کو احساس ہے کہ ہم پلید ہیں، میں ان کو پلید چیز کیوں دوں؟ تو میں نے کہا میرا ہم، انہوں نے کہا مجھے بھی پتا ہے آپ کو ضرورت نہیں ہے سامان کی، آپ مجھ پر اس چیز کا بدلہ دینا چاہتے ہیں، میرے لیے دعا کر دو۔ میں نے کہا آپ کے لیے کیا دعا کروں؟ انہوں نے کہا جو آپ کو اچھی لگے۔ میں نے کہا مجھے تو یہی اچھی لگے گی کہ تم مسلمان ہو جاؤ اور جہنم سے بچ جاؤ، مجھے تو یہ دعا اچھی لگے گی کہ اتنی خوبصورت لڑکی، اتنی ماشاءاللہ سمارٹ قسم کی لڑکی ہو، تو تم اگر جہنم میں جلو گی تو میرے دکھ ہوگا نا، اور کہ تم یہی دعا کرو اللہ مجھے مسلمان کر دو، اگر سمجھتے ہو کہ میری بہتری اسی میں ہے تو میرے یہی دعا کرو۔ کافر اتنا خیال کر رہا ہے کہ میرے ہاتھ گندے نہ لگے مسلمان کے لیے، اور ہمیں یہ کتے پکا کے کھلا رہے ہیں، یہ کون سے مسلمان ہیں جناب؟ البیک کا گوشت ہے، مجھے نہیں پتا کہ ان کی مرغی کہاں سے آتی ہے، خود فیصلہ کریں ٹھنڈے دل سے۔ اسکول میں آ کے، کالج میں آ کے، کیڈٹ کالج میں آ کے حملہ کر کے معصوم بچوں کو اڑا دینا، حملہ کر کے پتہ ہے کہ وہ بیچارے لاشیں لے کے زخمی لے کے ہسپتال آئیں گے، ہسپتال پہلے کھڑے ہوئے ہیں، وہاں آ کے پھر دھماکہ کر دینا، یہ مسلمان ہے؟ میں تو بھائی نہیں مانتا، اچھی بات، مسلمان کبھی ظالم نہیں ہو سکتا۔ ہاں ذاتی جھگڑے ہوتے ہیں، برادریوں میں جھگڑے ہوتے ہیں، قتل بھی ہو جاتے ہیں، زمینوں کے لیے بھی قتل ہو جاتے ہیں، رشتے کے لیے بھی قتل، لیکن یہ تو نہیں ہے کہ جن کو تم جانتے بھی نہیں ہو، اتنا بڑا ظلم، اتنا بڑا قہر۔ بہرحال یاد رکھو کہ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستان اگر اب بھی تم نے اتفاق نہ کیا، اب بھی تم نے اپنی اپنی ڈفلیاں اور ڈگریاں ڈگ ڈگی بجائے رکھی، تو یاد رکھو تمہیں تمہیں بھی کچھ نہیں ملے گا، ساری دنیا کے اختلافات بھول جاؤ اور سارے سر پکڑ کے بیٹھ جاؤ اور اصل مجرم کو ڈھونڈو کہ اصل مجرم کون ہے۔ جب تک یہ نہیں کرو گے یہ نہیں روک سکتے، وہ تو کرائے والے لوگ ہیں نا جی، 20 لاکھ لیا دھماکہ کر دیا، 50 لاکھ لیا ایک اور کر دیا، یہ تو سارے بکے ہوئے لوگ ہیں۔